اشرقت نفسي بنور من فؤادي. क्या हुआ? हाँ ये कुछ हुआ, कहा इसी को तो निकाह कहते. उसने कहा ये तो मैं तो कई साल से कर रही हूँ, समझे. निकाह इसको अगर कहते तो ये मेरे यार, ये मेरा जैसे मेरी मर्जी, समझे भैया. ये चौधरी बेटे नाल मैं तो कई जमाने कर दे रहे ना, समझे. ये है, ये उस आज़ादी के अल्लाह आपका भला करिए. बेह या बाश हर चिख्वाही बकुन, बेह आ जाओ जो भी. कान न हुन याकूत व मरजान, वो याकूत और अल्लाह का लेकर मूँग है. फभी अय्याला मोतियाँ, फभी अय्याला रुमत हल जजा वाल एहसान है. नहीं है अल्लाह का भला कर एहसान का बदला नेकी का, मगर ये कि नेकी. खूबसूरती का बदला खूबसूरत, आमाल तुम्हारे खूबसूरत जन्नत खूबसूरत, आमाल तुम्हारे बुरे बदशकल किस्म की जहन्नम तुम्हें मिल जाएगी. फभी अय्याला रुमत वमिन दूनिहिमा जन्नतें, और उनके अलावा अल्लाह का उन दो बागों के अलावा और भी दो बाग अल्लाह का भला करिए कि होंगे. फभी अय्याला रुमत मुदहाम मताने, दोनों खूब गहरे और सब्ज़ होंगे. वैसे सौदावान से इसका तर्जमा इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह करता है. मुदहाम मताने, दोनों बाग अल्लाह आपका भला करें. दोनों बाग खूब गहरे सब्ज़ होंगे, लेकिन ज़्यादा सब्ज़ होता है पत्ता तो कालापन की तरफ मायल होता है. देखा ही क्या अल्लाह खरीन. फभी अय्याला रुमत कज़िबान फ़ी ही मा आयना ने नज़ा ख़ताने, दो चश्मे होंगे नज़ा ख़ताने, उबर रहे होंगे जारी होंगे. फभी अय्याला रुमत कज़िबान फ़ी मा फाक्यातुन व नख़लुन व रुमान, और उनके अंदर यह कि फल होंगे और खजूर. और अब खजूर और रुमान अनार, इन दोनों को फाक्या के अलग अलग ज़िक्र कर दिया, चूँकि इनके अंदर ग़िज़ाइयत भी मौजूद है बाज़ इलाक़ों में. इसलिए जाली ने उस कहता है कि जो अनार खाते हैं, जो अनार खाते अंगूर खाते वो उड़ते क्यों नहीं, जो गाय का गोश्त खाते वो मरते क्यों नहीं, समझे. अब देखो कि जो अनार खाने वाले कंदारी है, समझे, कंदारी अनार खा, उनके साथ तुम पाकिस्तान वाले की किसी की कुश्ती करा, इधर से उठा करके उधर फेंक दें उनको. जो गुलाब जामुन चिप्स खाते दही बड़े वो क्या करेंगे. ये जो होता है ना, फिर कराटे सिखाते, समझे. और कराटे गुलाब जामुन खाया तुमने कराचे, हमारा चरवा आया इधर ली मार्केट में खरीद बकरियाँ बेच रहे तगड़ा सा, उनके पास डंडा भी होता है, बकरियाँ लाए यहाँ बकरा पीढ़ी पे इसमें ली मार्केट में, तो चोर आ गया ना, चोर आ गया उसकी जेब से ऐसे पैसा निकाला उसने, हाथ पकड़ा चोर के हाथ से, चोर इसके हाथ से निकला, ऐसे लात मारा ना कराटेबाज था लात उसके ली मार्केट का मशहूर चोर था ना इसके, उसने तो लात मारी ऐसे कि मैं कराटेबाज हूँ, इसने वो डंडा इसके सर पे मारा, चोर ढेर हो गया, ढेर हो गया, जा कर के तीन चार लातें पकड़ी, बेहोश हो गया, पैसे उससे निकाला. अब लोग कहते हैं अरे क्या हो गया, अरे पैसा आती का ना तरीका, समझे, मेरे पैसे अरे दूसरी के लात लगत तखले करी, ये मुझे लात से मारेगा, कहते ना चोर काफ़ी देर के बाद होश आ गया, दुनिया का बड़ा डाकू था, कहा कि डाकू साहब ये क्या है, तू तो बड़ा कराटेबाज था, कहते जैसे बेगर कराटे मराठा कुछ भी कम नहीं आए. फभी अय्याला रुमत फ़ीहिन्न खैरातुन हिसान, नेक सीरत और खूबसूरत किस्म की औरतें भी होंगी. फभी अय्याला हूरुम मकसूरातुन, ऐसी हूरें होंगे कि जो बंद है, मस्तूरातुन के माने में बंद है और अल्लाह आपका भला करे, पर्दे में फिल खियाम खीमों के अंदर. हमारी हूरें जो होती मकशूफातुन ये मकसूरातुन वो मकशूफातुन खुले हुए होते हैं, समझे. कॉलेज में जा, मखलूत तालीम में जा, हाथ मिला साथ बिठा दे, आंखें मिला कान मिला जबान मिला, समझे, आंखों में आंखें मिला, बातें भी सुन, तू भी गुफ्तगू कर, हाथ भी मिला सीना भी मिला, समझे. बस ये मेरे नबी ने फरमाया कि हाथ मिलाना ये हाथ जिना है, इसका मिशकात के अंदर सरातन मौजूद है. आंखें मिलाना आंखों की जिना है, जबान से ये जबान की, समझे, और पाँव से चल करके ये पाँव की जिना है. और फरज यसद्दिकु ज़ालिक व युकज़्ज़िबु, अब इस जिना की पूरी तकमील आखिरी जो है ना वो शर्मगाह करेंगे, जबकि आजा आजा दिल लग जा ठा, समझदार. हमारे ख़तीब साहब भी पता नहीं बिल्कुल जाहिल है इस किस्म के, समझे, तो औरतों से तो हाथ मिलाते तो हाथ के जना में मुबतला है, तुमको देख रहा आंखों के जना में तो तू मुबतला है, तो ये प्यार क्यों तू करता है, समझ, कौन सी दीन की तू तबलीग कर रहा है, ये तो सारी चीज़ें मौजूद है बोल से. और मकसूरत फिल खियाम,
فرماتے ہیں کہ فبی لم یتمسون انس قبل ولا جن، انسان جن کسی نہ فبی متقین علی رفرف خضر و ابقری حسان، ٹیک لگائے ہوں گے علی رفرف سبز قالینوں پر، علی رفرف خضر و ابقری حسان اور یہ کہ نفیس قسم کی مسندوں پر، فبی تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام۔ سورۃ الواقعہ مولانا اس کا نزول سورۃ طہٰ کے بعد 46 نمبر ہے۔ سورہ رحمان میں فرمایا کہ وہ جنل جنتان جنتان ومن دونہما جنتان، تو جنتیں کا ذکر یہاں پر سورہ واقعہ کے اندر بھی ہے۔ اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین، جن کے دائیں ہاتھ کے اندر اعمال نامہ ملے گا وہی جنتی ہوں گے، یہ باغات انہی کو ملیں گے۔ سورت کا موضوع ہے تسبیح اللہ و تقدیس، ہو اللہ کی تسبیح اور تقدیس۔ فسبح بحمد ربک، فسبح بحمد ربک العظیم، آپ کے سامنے آ گیا۔ اذا وقعت الواقعہ، تو جب واقع ہونے والی قیامت آ جائے گی، لیس لوقعتہا کاذبۃ، اس کے واقع ہونے کے اندر کسی قسم کا کوئی جھوٹ نہیں ہے۔ خافظۃ پست کرنے والی، رافعۃ اونچا کرنے والی، جو نیک و کار ہے اللہ آپ کا بھلا کر، جو بدکار ہے ان کی نگاہیں پست یہ کہ ان کو پست کریں گے، رافعۃ جنہوں نے نیکی کی ہے ان کی نگاہوں کو اٹھائیں گے جنت کی طرف۔ اذا رجت الارض رجا، جس وقت حرکت دی جائے گی زمین کو، حرکت بونچا لرزنے لگے گی زمین، لرزایا جائے گا، وبست الجبال بسا، اور پہاڑ ٹوٹ ٹوٹ کر کے ریزہ ہو جائیں گے، فکانت الجبال، پہاڑ ہو جائیں گے ہبا ممبسا، بکھری ہوئی اللہ آپ کا بھلا کرے، گرد و غبار، بکھری ہوئی گرد و غبار کی طرح ہوں گے، وکنتم ازواجا ثلاثا، تمہارے تین قسموں میں تم تقسیم ہو جاؤ گے، فاصحاب المیمنۃ ما اصحاب المیمنۃ، دائیں ہاتھ والے ان کا کیا کہنا دائیں ہاتھ والے، واصحاب المشمہ ما اصحاب المشمہ، اور بائیں ہاتھ والے ان کی شومی قسمت کا کیا کہنا، والسابقون السابقون، اور ایک یہ کہ آگے بڑھنے والے جو سب سے ان کا کیا کہنا، اولئک المقربون، جو کہ وہ مقربین اللہ کے، کائنون فی جنات النعیم، یہ ایک نعمتوں والے باغات کے اندر ہوں گے۔ یہ جو مقربین اور سابقین ہیں، سلۃ من الاولین، پہلی جماعت میں سے اللہ، پہلی سابق امتوں میں سے ایک بڑی جماعت ہوگی، وقلیل من الاخرین، آخری میں سے آخری جماعت امت محمدی ہے، اس کا تو ایک نبی گزرا ہے، اس میں صدی گزرے، لیکن پرانے امتوں کے اندر کتنے انبیاء زیادہ گزرے، اس لیے وہ سلۃ من الاولین وہ زیادہ ہے، یہ قلیل من الاخرین دوسرا ہے۔ کچھ پلا پڑ گیا، خیال کر لینا۔ علی سرور موزونۃ متقین علیہ متقابلین، علی سرور موزونۃ، لال یاقوت سے جڑے ہوئے تختوں پر ہوں گے تختے، موزونۃ جو جڑے ہوئے لال یاقوت سے، متقین علیہ ان پر ٹیک لگائیں گے، متقابلین آمنے سامنے ہو جائیں گے، یطوف علیہم ولدان مخلدون، بیر اس قسم کے بچے ہوں گے دائیں بائیں گھومیں گے، بے اقواب و اباریک پیالے ہاتھ میں لے لیں گے، وہ اباریک جگ ہاتھ میں، ابرک و قاسم معین، اور یہ کہ صاف قسم کے شراب کا گلاس بھی ہاتھ میں ہوگا، لا یصدعون عنہا، اس شراب سے درد سر بھی نہیں ہوگا، ولا ينزفون، اور نہ عقل اس سے ضائع ہوگی، عقل ضائع نہیں ہوگی، عقل اپنی جگہ پر ہوگی، وفاقیہ دن، اور پھل میوے بھی ہوں گے، مما یتخیرون، جو بھی وہ پسند کریں گے اختیار کریں گے، ولحم طیرن، پرندوں کے گوشت ہوں گے، مما یشتہون، جو پسند کریں گے، وحور عین، اور موٹی آنکھیوں والے حوریں ہوں گی، کامثال اللؤلؤ المکنون، جیسے کہ چھپی ہوئی موتیاں ہوتی، جزا بما کانوا یعملون، جو کچھ انہوں نے نیکی کی اسی کا بدلہ، لا یسمعون فیہا لغوا ولا تعصیبا، جنت کے اندر کوئی بیہودہ بات بھی نہیں سنیں گے، نہ گناہ کی بات، الا قیلا سلاما سلاما، مگر سلامتی سلامتی، وہ اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین، اور جنت والے دائیں ہاتھ والے وہ کیا ہیں دائیں ہاتھ والے، کائنون فی صدر مخضود، فرماتے کہ بیری کی درخت بیریوں میں ہوں گے، مخضود جو بغیر اللہ آپ کا بھلا کرے، بے خار بغیر کانٹوں والے، وطلح منزود، اور کیلے ہوں گے تہبت منزود ترتیب سے، تہبت وزل ممدود، درختوں کے لمبے لمبے سائے ہوں گے، وما ام مسکوب، جاری پانی ہوگا، وفاقیت کثیرت، کئی قسم کے پھل ہوں گے، لا مقطوعت، نہ ختم ہونے والے، ولا ممنوعت، نہ کسی کو نے ان کو روکا ہے، وفورش کوئی رکیں گے بھی نہیں، وفورش مرفوعت، اور اونچے اونچے اللہ آپ کا بھلا کرے فرشوں پر ہوں گے، انا انشانہن انشان، ہم نے ان سب کو پیدا کر دیا ہے، فجعلنہن ابکارا، اور ہم نے ان حوروں کو باقرہ بنا دیا، تمہارے کنواری بنا دی، عربن اطرابن، عربن کمان محببات محبوبات، محبوب ہوں گے اپنے شوہروں کو، اطرابن ہم عمر ہوں گے۔
سمجھ رہی میں کہ نہیں؟ لے اصحاب الیمین دائیں ہاتھ والوں کے لیے سلت من الاولین و سلت من الاخرین، ایک جماعت اولین کی اور ایک جماعت آخرین کی، وہ اصحاب الشمال ما اصحاب الشمال، بائیں ہاتھ والے ان کی شومی قسمت کا کیا کہنا، فی سموم و حمیم، یہ گرم جہنم کی دوزخ کے لپیٹ میں ہوں گے، وہ حمیم کھولتا ہوا پانی کے لپیٹ میں ہوں گے، وظل من یحموم، اور سایہ ہوگا کہ دھوئیں کا سایہ اللہ آپ کا بھلا کرے ان کی ان پر چھایا جائے گا، لا بارد ولا کریم، نہ یہ ہے کہ وہ ٹھنڈی ہوگی، ولا کریم نہ یہ ہے کہ عمدہ قسم کی ہوگی، انہم کانوا قبل ذلک مترفین، یہ لوگ اس سے پہلے بڑے عیاشیاں کرنے والے تھے، وکانوا یصرون علی الحنس العظیم، گناہوں پر جمنے والے تھے، وکانوا یقولون کہتے تھے، عقیدہ رکھتے تھے، ایذا کنا ایذا متنا وکنا ترابا وعظاما، جب ہم مریں گے اور مٹی ہو جائیں گے اور بوسیدہ ہڈیاں، انا لمبوسون، ہمیں اٹھایا جائے گا، اب آباؤنا الاولون، یا ہمارے آبا و اجداد کو، قل ان الاولین والآخرین اولین آخرین لمجموعون الی میقات یوم معلوم، ایک وقت مقرر پر تم سب کو جمع کیا جائے گا، ثم انکم ایھا الضالون المکذبون، پھر تم اے گمراہ تکذیب کرنے والے، لآکلون من شجر من زقوم، زقوم درخت سے کھانے والے ہو جاؤ گے، فمالئون منہا بطونکم، اپنے پیٹوں کو اس سے بھرنے والے، فشاربون علیہ من الحمیم، اور اس پر پینے والے گرم کھولتا ہوا پانی، فشاربون شرب الحیم، پیاسے اونٹ کی طرح پیتے رہیں گے، ھذا نزلھم یوم الدین، یہ یوم بدلے والے دن میں یہی ان کی مہمانی ہے، نحن خلقناکم فلولا تصدقون، ہم نے تمہیں پیدا کر دیا تم کیوں اللہ کی تصدیق نہیں کرتے، افرئیتم ما تمنون، بتا دو جو منی کا قطرہ تم ٹپکاتے ہو، انتم تخلقون، تم اس کو خوبصورت بیٹا بناتے ہو، ام نحن الخالقون، یا ہم، نحن قدرنا بینک الموت، ہم نے موت کو تمہارے لیے تجویز کر دیا، مقرر کیا، وما نحن بمسبوقین، ہم مغلوب اور عاجز نہیں، مغلوب کے معنی میں ہے، الا ان نبدل امثالکم، اس کر کہ تمہارے میں یہ کہ تمہارے امثال کو بدل دیں، وننشئکم فیما لا تعلمون، اور تمہیں پیدا کر دے ایک ایسی مخلوق میں جس کا تمہیں علم بھی نہ ہو، وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى، آپ کو معلوم بھی ہے نشأت اولیٰ کے پہلے ہم نے پیدا کیا، فلولا تذکرون بالنشأت الاولیٰ، افرئیتم ما تحرثون، بتا دو کہ تم بیج بوتے ہو، انتم تزرعون، اس کو تم اگاتے ہو، ام نحن الزارعون، یا ہم، لو نشاء لجعلنا حطاما، اگر چاہے تو ہم اس کو چورا چورا ریزہ ریزہ کر دیں، فضل تم تفقہون، پھر تم باتیں بنانے لگاؤ آپس میں بات کرو، انا لمغربون، پھر یہ کہو گے کہ ہم تو تاوان والے ہو گے، ہم پر بل نحن محرون، بلکہ ہم محروم، افرئیتم الماء الذی تشربون، بتا دو جو پانی تم پیتے ہو، آن تم انزلتم من المزن، مزن بادل کو کہتے بادلوں سے تم اتارتے ہو، امنہ المنزلون، یا ہم اتارتے، لو نشاء جعلنا اجاجن، اگر چاہے ہم اس کو کھارا کھارا کر دیں، فلولا تشکرون، میٹھے پانی پی کر شکر کیوں ادا نہیں کرتے، افرے تم نار التی تورون، وہ آگ جو تم جلاتے ہو، بتا دو آن تم انشا تم شجرتا، اس کی درخت کو تم نے بنایا، امنہ المنشیون، یا ہم نے، نحن جعلنا تذکرتن، ہم نے یاد دلانے کے لیے سب کچھ تمہارے بنا، ومتاع للمقوین، اور مسافروں کے لیے سامان اس کو تیار کر دیے، مقوین مسافر، فسبح بسم ربک العظیم، اپنے پروردگار رب عظیم کی تسبیح پڑھ لو، فلا اقسم بمواقع النجوم، لا زائد ہے، میں قسم اٹھاتا ہوں بمواقع النجوم، تاروں کے گرنے کی جہاں پر وہ غائب ہو جاتے ہیں، وانہ لقسم عظیم، یہ بہت بڑی قسم ہے، لو تعلمون، کاش کہ تمہیں اس کا علم ہو جائے، انہ لقرآن کریم، یہ قرآن کریم، فی کتاب مکنون، لوہے محفوظ کے اندر، لا یمسوہ الا المطہرون، اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتے مگر پاک، طہارت اس سے نجاست حدث اصغر حدث اکبر سے بھی پاک ہو، لیکن ایک بات اور بھی آپ ساتھیوں سے عرض کروں، میں تو خود ناپاک ہوں، بس میرے لیے دعا کرو اللہ پاک ہمارا خاتمہ ایمان پر کر دے، لکھا کہ لا یمسو الا المطہرون کا معنی، لا یمسو انوارہ و مدارکہ و لطائفہ الا المطہرون، جو اندر سے جو پاک ہوتے وہ اس کے حقائق تک پہنچتے، لا یمس انوارہ، سمجھے، جیسے اللہ آپ کا بھلا کرے، حدث سے اصغر اور حدث سے اکبر سے، سمجھے، احداث اور ارجاس سے، اس لیے انجاس اور ارجاس سے پاک ہونا ضروری ہے، اسی طریقے اخلاق رذیلہ سے، گھٹیا قسم کے اخلاق سے بھی آدمی پاک ہو، پھر اللہ اس پر علم کے دروازے کھول دیتے، حضرت شیخ العربی والعجم زکی آدمی تھے، لیکن زیادہ اتنے زکی نہیں تھے، لیکن اللہ نے علم کا دروازہ کیسے کھولا، مولانا حسین مدنی، کس سے اگر آپ کو سنانے پر آ جاؤں، یہ روتا تھا یہ بندہ، اللہ میں کب اس قابل بنوں گا کہ میں، یہ ہے کہ محمد قاسم نانوتوی کی کتابوں کی طرح جو علم اس میں ہے، اللہ مجھے وہ علم دے دے، وہ سمجھ مجھے دے دے، حضرت اقدس مولانا عبدالحق رحمۃ اللہ علیہ، مولانا سمیع الحق رحمۃ اللہ علیہ کے والد لکھتا ہے کہ کہتے ہیں کہ حضرت جانتے تھے رات کو، اللہ آپ کا بھلا کرے، اس میں جلسے کر رہے، رات کو 3 بجے 2 بجے دارالعلوم دیوبند میں پہنچے، صبح فجر کی نماز پڑھائی، پھر تہجد پڑھی، پھر فجر کی نماز پڑھائی، ہم کہتے ہیں کہ یہ پڑھائے گا کیا، لیکن کلاس میں جیسے آتا تھا تو ایسا لگتا تھا کہ بخاری ترمذی اس کی جیب میں،
سمجھے، ہم نے اپنے عقیدہ کے درست کر دی، اپنے عقیدہ کی اصلاح کر دی کہ واہ حسین احمد مدنی، واہ. شیخ الہند سے کسی نے کہا حسین احمد مدنی واہ مسجد نبوی میں کیا کرتا ہے، اس کو ادھر ہی بلاؤ. سمجھے، خود شاہ صاحب نے کہا، علامہ نوشا کشمیر علامہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے فرمایا کہ شاہ صاحب وہ صرف فقہ حنفی کا ترجمان نہیں ہے، حسین احمد مدنی شافی مالکی حنبلی حنفی سب پر اس کو عبور ہے. سمجھے، اللہ پاک نے ان لوگوں کو علم دیا، یہ اندر سے بھی پاک تھے. مول صاحب تنزیل من رب العالمین، شرک سے، بدعات سے، گھٹیا قسم کے اخلاق سے آدمی پاک ہو، مستقل لگا رہے، اللہ کے خزانے اسی طریقہ پر ہے، اللہ تعالیٰ کمزور بھی نہیں ہوا ہے، اس کے وعدے بالکل ٹھیک ہے. میں بھی محتاج ہوں دعاؤں کا، آپ بھی. تنزیل من رب العالمین، اللہ کی طرف سے نازل شدہ. اف بهذا الحدیث انتم مدھنون، کیا اس کلام کا تم انکار کرتے ہو، اس میں کمزوری دکھاتے ہو. وتجعلون رزقکم، اور تمہارے رزق اس کو تم بناتے ہو، اس سے بدل بنے گا. انکم تکذبون، کہ تم تکذیب کرو. فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حینئذ تنظرون، فرماتے کہ جب یہ کہ گلے تک یہ کہ روح پہنچ جائے. وانتم حینئذ تنظرون، اور اللہ آپ کا بھلا کریے کہ آپ دیکھ رہے ہیں، اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں. ونحن اقرب الیہ منکم، ہم تم سے بھی زیادہ قریب اپنے علم کے اعتبار سے. ولکن لا تبصرون، لیکن یہ کہ آپ یہ کہ دیکھتے ہیں. ایسے موقع پر اس روح کو واپس کیوں نہیں کرتے، کر لو نا. فلولا ان کنتم غیر مدینین، ترجم ان کنتم غیر مدینین، اگر تمہیں بدلہ نہیں دیا جائے گا، تم سے حساب کتاب غیر مدینین دین سے، دانا یہ دین اسے اس مفعول کا، غیر مدینین اگر تمہیں بدلہ نہیں دیا جائے گا، تم سے حساب کتاب نہیں ہوگا، تو فلولا ترجعونہا، تم اس روح کو واپس کیوں نہیں کرتے ہو، لوٹا دو نا اس کو. ان کنتم صادقین، اگر سچے ہو. فاما ان کان من المقربین، فاما ان کان المتوفا، اگر متوفا مقربین میں سے وفات شدہ. فروح و ریحان، تو اس کے لیے اللہ آپ کا بھلا کریے کہ آرام راحت ہے. و ریحان، اور خوشبودار پھول ہوں گے. و جنات النعیم، اور نعمتوں والے باغات. و اما المتوفا ان کان من اصحاب الیمین، اس پر لمبی لمبی نحوی مباحث ہے، یہاں تو ظاہر کی یہ چیز تو استفاع ہی نہیں. و اما المتوفا ان کان من اصحاب الیمین، اور اگر متوفا وہ اصحاب یمین میں سے دائیں والے ہاتھ والے میں سے دائیں ہاتھ میں عمل ہوں، عمل نامہ. فسلام اللہ کا من صاحب الیمین، اس سے کہا جا گیا صاحب یمین آپ کے لیے سلامتی ہو. وہ عمل متوفا انکان من المکذبین الظالین، جھٹلانے والا اور گمراہوں میں سے ہو، تو فنزول من حمیم و تسلیت جہیم، تو پھر یہ کہ اس کی مہمانی گرم پانی ہے ضیافت کے طور پر. و تسلیت جہیم، جہنم میں داخل ہونا. ان ھذا لہو حق الیقین فسبح باسم ربک العظیم. اس کے بعد سورۃ الحدید ہے، نزول نمبر 94 ہے، سورۃ اذا زلزلت الارض زلزالہ، سورۃ زلزال کے بعد. ابھی بتائیں اف بهذا الحدیث انتم مدھنون، تم اس کلام کی ہے کہ اس کا انکار کرتے ہو. سمجھے، اس کا انکار نہ کرو، اللہ اور رسول کی انکار نہ کرو. یہاں بھی آپ کو بتائے گا آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم. کچھ پلا بڑھ گئے مولا. اور موضوع اس کا ہے الترغیب الی الانفاق فی سبیل اللہ، فی سبیل اللہ خرچ کرنا. سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم، اللہ کی تسبیح پڑھ دی ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں، وهو العزیز الحکیم، وہ ذات یہ کہ غالب بھی ہے اور حکمت والی. لہ ملک السماوات والارض، اسی کی حکومت ہے آسمان و زمین کی، یحیی و یمیت، زندہ بھی کرتا ہے مار بھی دیتا ہے. ولا کل شیء قدیر، هو الاول والآخر، وہی اول وہی آخر. والظاہر، اور قدرت کے اعتبار سے وہ ظاہر ہے. الباطن، اور باطن ہے اپنی ذات کے اعتبار سے، کوئی اس کا ادراک نہیں کرے گا. وہو بکل شیء علیم، هو الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام، 6 دن کے اندر آسمان زمین کو پیدا کرے. ثم استوی علی العرش، پھر عرش پر یہ کہ مستوی ہو گیا. یعلم ما یلج فی الارض، زمین کے اندر جو کچھ بیج میج جو داخل ہو جاتا ہے اس کو بھی جانتا ہے. وما یخرج منہ، جو پودے اسے اگتے ہیں. وما ینزل من السماء، آسمان سے جو فرشتے اترتے ہیں یا بارشیں اترتی ہیں. وما یعرج فیہا، جو فرشتے یا اعمال اس کے اندر جاتے ہیں. وہو معکم، وہ اپنے علم کے اعتبار سے تمہارے ساتھ ہے. اینما کنتم، جہاں بھی تم ہو جاؤ. واللہ بما تعملون بصیر، لہو ملک السماوات والارض، اسی کے لیے آسمان و زمینوں کی حکومت. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اللہ ہی کے پاس یہ کہ تمام امور کو لوٹایا جائے گا. یُورِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَيُورِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ، رات کو دن میں داخل کر لیتا ہے گرمیوں کے دنوں میں. وَيُورِجُ النَّهَارَ، دن کو داخل کر دیتا ہے فِي اللَّيْلِ، رات میں سردیوں میں. وَهُوَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، دلوں کے بھیدوں کو بھی جانتا ہے. آمِنُوا بِاللَّهِ، یہ سورت کا دعویٰ ہے. آمنوا باللہ ورسولہ، اللہ رسول پر ایمان لاؤ. وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ، اور اس مال میں سے خرچ کرو جس میں اللہ نے تمہیں جانشین بنا دیا. مال اللہ کا ہے، تمہیں اپنا نائب بنا دیا. بچے کے ہاتھ میں 10 روپے دے دو، 50 روپے. مہمان کہتا ہے پتر آیا دا ماترا کا،
یہ مجھے دے دو. بچہ دیتا ہے, ابا بھی خوش ہوتا ہے, مہمان بھی خوش ہوتا ہے. اس بچے کے پاس پیسے کہاں سے آئے؟ ابا جی کا ہے, تھا ابا جی کا, اس کو دے دیا. میرے اور آپ کے ہاتھ میں جس طرح مال ہے ہم اللہ کے فقیر کو دے دیں گے, اسی طرح اللہ خوش ہو جائے گا. ہمارے باپ کا ہے, سمجھ دیں. انفقوا باللہ ورسول انفقوا ما جعلکم مستخلفین فیہ فالذین آمنوا منکم, جو تم میں سے ایمان والے انفقوا, جو خرچ کر دے لو, اجر کبیر, بہت بڑا اجر ہے. وما لکم لا تؤمنون باللہ, کیا ہو گیا تم اللہ پر ایمان نہیں لاتے. والرسول یدعوکم, نبی تمہیں دعوت دے رہا ہے, لتؤمنوا بربکم, اللہ پر ایمان لاؤ. وقد اخذ میثاقکم, جبکہ اللہ نے تم سے پکا وعدہ لیا, ان کنتم مؤمنین, وہ اس وقت کے جب آدم علیہ السلام کے پشت سے تمہیں نکالا تمہارے روحوں کو. اذا اخذ ربکم من بنی آدم من ظہورہم ذریتہم واشہدہم, یاد ہے کہ نہیں؟ هو الذي ينزل على عبده آيات بينات, اپنے بندے پیارے محمد اور کھلی آیات یہ اتار دیں. لیخرجکم من الظلمات الى النور, ظلم اور کفر, کفر اور شرک اور بدعات کی تاریکیوں سے نکال کر کے. الى نور التوحید, وان الله بكم لرؤوف رحیم, بے شک اللہ تعالی شفیق بھی ہے, مہربان بھی ہے. وما لكم الا تنفقوا في سبيل الله, کیا ہو گیا تم اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے. ولله ميراث السماوات والارض, آسمان زمین کی میراث اللہ ہی کے. لا یستوی منکم من انفق من قبل فتح, فتح مکہ سے پہلے جو خرچ کرتے ہیں, وقاتل قتال کرتے ہیں وہ, اور جو فتح مکہ کے بعد خرچ کرتے ہیں, یہ دونوں برابر نہیں ہوتے. فتح مکہ کے بعد تو حکومت ملے گی, پھر حکومت میں ہر ایک آدمی ہے, میں تو آئے, میں تو تمہارے ساتھ نہیں. کمال یہ ہے کہ ابھی مسلمانوں کو بظاہری غلبہ نہیں ہے, اس وقت تم جہاد کرو, خرچ کرو. سمجھتا ہے؟ حکومت پہنچتی ہے تو ماشاءاللہ سب پہنچے. یہاں طالبان آئے, ان کو داخل ہونے نہیں دیا, سمجھے, اپنے اداروں میں داخل ہونے نہیں دیا. طالبان کے حق میں سب سے پہلے پروگرام کرنے والا ملا عمر کے حق میں مفتی نظام الدین, اللہ غری کی رحمت کر دے. مفتی نظام الدین آج بھی لانڈی کے عوام مشہور ہے, قسم خدا کے نہیں تھے آپ کے کراچی کے مولوی, ان کے خلاف تھے. جب ان کی حکومت بن گئی, پہنچ گئے ہیلی کاپٹروں میں سارے کے سارے, عجیب اللہ کی قدرت دیکھنے میں آ رہی تھی جب ہم وہ ہیلی کاپٹر جب جا رہا تھا. اس وقت تو تم پہنچے, سمجھے, اور اس وقت تم نے گھسنے بھی نہیں دیا. باہر جا کر کے ہوٹلوں پہ ہم ان کو چائے پلاتے تھے. آج بھی وہ ذمہ دار جو ابتدا میں 30-40 بندے تھے, سمجھے, وہ ساتھی آج تک بھی موجود ہیں. ان میں سے کچھ شہید ہو گئے, جو ملا عمر کے کارکن جن کو وزارت ملی, آج بھی وہ موجود ہیں. ان سے پتہ کرو کہ تمہیں کتنے لوگوں نے, اتنے کلندر ہیں, ایک ایک چیز کا ان کو پتہ ہے, سمجھے. یہ وہاں سے فارغ ہو جائیں ذرا, ان کا ایک ایک مولوی کے بارے میں پتہ ہے. ان کو جتنا بھی مولوی قسم اٹھائے نا, سمجھے, ان کے نام پر لوگوں نے اربوں کھربوں چندہ بھی کیے, ایک ایک ان کی نگاہ میں وہ کہتے ہیں ہم نکالیں گے. ذرا امریکہ سے فارغ ہو جائیں, جو امریکہ کو اور روس کو ان کی ماں کا دودھ یاد دلا رہے, تو تم کون ہوتے ہو؟ کریں گے تمہارا پہلے الحم فلاحم, ان سے فارغ ہو جائیں. حکومت کے بعد ہر ایک دوست بنتا. وَإِنَّ اللَّهَ بِكُمْ وَمَا لَكُمْ أَلَّا تُنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ, تم کیوں خرچ نہیں کرتے ہو اللہ کے راستے میں. وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, لَا يَسْتَوِيَنَّكُمْ مَنْ أَنْفَقَ مِنْ قَبْلِ فَتْحِ, فتح مکہ سے پہلے جو خرچ کرے, وقاتل قتال کرے اللہ کی رضا کے لیے, وہ اور فتح مکہ کے بعد والے برابر نہیں ہوں گے. یقیناً دوسروں کو بھی ثواب ملے گا. اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد, یہ درجہ کے اعتبار سے عظیم ہے ان سے کہ جو خرچ کرتے من بعد الفتح, فتح مکہ کے بعد, وقاتلوا فتح مکہ کے بعد قتال کر. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى, ہے دونوں کے دونوں وعد اللہ, اللہ نے وعدہ کیا. وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ, مَنْزِلَ الَّذِي يُقْرِضُ اللَّهُ قَرْضًا حَسَنًا, کون ہے جو اللہ کو قرض حسن دے دے, یعنی جہاد میں خرچ کرے. فَيُضَاعِفُهُ لَهُ, اللہ اس کو کئی گنا اس کے لیے کر دے. وَلَهُ أَجْرٌ كَرِيمٌ, اس کے لیے اجر کریم. يَوْمَ تَرَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ, آپ دیکھیں گے مومنین مومنات کو. یسعیٰ نورہم بین ایدیہم وبأیمانہم, ان کا نور ان کے سامنے یہ کہ دوڑ رہا ہوگا. وبأیمانہم, اور ان کی یہ کہ دائیں طرف. بُشْرَاكُمُ الْيَوْمَ, خوشخبری ہو تمہیں آج, جَنَّاتٌ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ, باغات کے جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں, جن کے درختوں کے نیچے یا جن کی بلڈنگوں کے نیچے, خالدین فیہ, ہمیشہ اس میں. ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. يَوْمَ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالْمُنَافِقَاتُ لِلَّذِينَ, جس دن منافقین اور منافقات للذین آمنوا, ایمان والوں سے کہیں گے. انظرونا, یار ہمیں بھی تو دیکھو اے ایمان والو. نقتبس من نورکم, تمہارے نور میں سے کچھ ہم بھی کچھ روشنی حاصل کر لیں. قیل ارجو, کہا جائے گا منافقین سے, ارجو وراکم, واپس دنیا چلے جاؤ. ورا سے دنیا مراد, جاؤ دنیا. فلتمسو نورن, وہاں سے نور تلاش کرو. فضرب بینہم بسورن, ان کے درمیان میں ایک دیوار آڑ قائم کیا جائے گا, یہی آراف ہے. سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ لہو بابن,
فرماتے ہیں کہ اس کا دروازہ ہوگا باطن و فیہ الرحمت، اندر سے یہ کہ جنت ہے، وظاہر و من قبل، اور باہر کی جانب سے اللہ کا بلا کریں العذاب و عذاب ہوگا، سمجھ رہی ہے کہ نہیں، اس دیوار کے ینادونہم، منافقین کو آواز دے دیں گے مومنین، مومنین آواز دیں گے منافقین کو، الم نکن ما، منافقین آواز دیں گے مومنین کو، منافقین یونا فائل منافقین کے، منافقین آواز دیں گے ہم مومنین کو، الم نکن ماکم، ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے، قالو بلا، کہیں گے آپ تھے، ولکنکم فتنتم انفسکم، لیکن تم نے اپنے آپ کو آزمائش میں ڈال دیا، وتربصتم، اور تم اللہ آپ کا بھلا کریے کہ حوادثات کا انتظار ہم پر کرتے تھے کہ مسلمان ذلیل ہو جائے، ورتبتم، تمہیں شک تھا اسلام اور ایمان میں، وغرتکم الامانی، جھوٹی آرزو نے تمہیں دھوکے میں ڈالا، حتیٰ جاء امر اللہ، اللہ کا عذاب حکم آ گیا، وغرکم باللہ الغرور، اللہ کے بارے میں دھوکے والے شیطان نے تمہیں دھوکے دی، فالیوم لا یؤخذ منکم فدیۃ، آج تم سے کوئی معاوضہ بھی نہیں لیا جائے گا، ولا من الذین کفروا، نہ کافروں سے، ماواکم النار، تم دونوں کا ٹھکانہ جہنم ہے، ہی مولاکم، وہی تمہارا دوست ہے، سمجھے، یہ جہنم، یہ اللہ کا بھلا کرے، وہی تمہارے لیے اللہ تمہارے لائق ہے، یہاں مولا کا معنی لائق کے، سمجھے، مولا کا معنی محب کے آتا ہے، مولا کا معنی متصرف کے بھی آتا ہے، لائق کے معنی بھی آتا ہے، ناصر کے معنی بھی آتا ہے، خالق کے معنی بھی آتا ہے، دوست کے معنی بھی آتا ہے، حامی کے معنی بھی آتا ہے، کارساز کے معنی بھی آتا ہے، یہ سارے مولا کا، الحمد للہ وسلاۃ علیٰ نبی و علیہ و اصحاب المتأدبین بآدامی، شرح جامع کی ابتدا میں آپ پڑھ چکے، استاپا دغا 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 ہو گیا مولانا، وہ بے سل مسیر، بہت برا ٹھکانا ہے، علم یا نلی لدین آمن، کیا ایمان والوں کے پاس یہ وقت نہیں آیا، ان تخشہ قلوب لذکر اللہ، ان کے دل جھک جائے اللہ کے ذکر کے سامنے، وما نزل من الحق، اور اس چیز کے سامنے جو حق ان کے پاس آ چکا ہے، ولا یکونوا کالذین اوتوا الکتاب من قبل، جن ان سے پہلے جن کو کتاب دی گئی ان کی طرح نہ ہو جائے، فطال علیہم الامد، کہ ان کا زمانہ طویل ہو گیا، عمریں لمبی ہوگی، فخصت قلوبهم، دل سخت ہو گئے، وکثیر من فاسقون، اور اکثر ان میں سے اللہ کا بڑی تعداد فاسق ہے، یعلم ان اللہ یحیی الارض بعد موتیا، جان لو اللہ طاقتور ہے، قائد قادر مطلق ہے، ان کو آباد کر لیتا بعد موتیا، غیر آبادی کے بعد، قد بینا لکم الایات لعلکم تعقلون، تمہارے لیے ہم نے نشانیاں اتاری ہے، لعلکم تعقلون، عقل سے کام لے لو، ان المصدقین والمصدقات واقرض اللہ قرضا حسنا، جو صدقہ دینے والے مرد اور عورتیں اور جو اللہ کو قرض حسنا دیتے، یضاعف لهم، کئی گنا کر دیا جائے گا ان کے صدقے کو، لهم، ان کے لیے، ولهم اجر کریم، اجر کریم ان کے لیے ہوگا، والذین آمنوا باللہ ورسوله، جنہوں نے اللہ اور رسول پر ایمان لائے، اولئک هم الصدیقون، یہی صدیقین و شہدا، اور یہی اللہ آپ کا بھلے کریے کہ گواہ ہے اپنے یہ کے اعمال پر، والشہداء عند ربہم، اللہ کے ہاں فرماتے کہ اللہ کے ہاں گواہی دے دیں گے ان پر، لہم اجرہم ونورہم، اور ان کے لیے اجر اور نور ہوگا، والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، جنہوں نے تکذیب کی ہماری آیت کو کفر کیا، اولئک اصحاب الجحیم، یعلم انما الحیاۃ الدنیا، جان لو دنیا کی زندگی لعب کھیل ہے، ولہو مشغلہ ہے، وزینۃ اور باعث زینت ہے، وتفاخر بینکم، درمیان میں ایک دوسرے پر فخر کرنا ہے مال دولت اور راز سے، وتکاثر فی الاموال والے، اور اپنی کثرت کو ظاہر کرنا مال میں اور اولاد میں، یہ دنیا کی زندگی اس طرح کم اصل غیسن، جیسے کہ ایک بارش ہے، آجب الکفار نبات ہو، کم اصل غیسن، جیسے کہ بارش، آجب الکفار، کاشتکاروں کو، بیج کو چھپانے والے، کفار کافر کی جمع ہے، سمجھے، کفر کا معنی چھپانے کے آتے ہیں، جیسے کہ بیج، یہ کہ وہ بارش، آجب الکفار، آجب الکفار نبات ہو، کہ کاشتکاروں کو اس کی فصل، اللہ آپ کا بھلا کرے، اس کی فصل، اور یہ کہ اس کے پودے اس کو خوش لگیں، یعنی بارش آ گئی تو پودے اگ گئے، ثم یہی جو فطرہ مسفرہ، پھر اس کے بعد اللہ آپ کا وہ خشک ہو جاتا ہے، فطرہ مسفرن، آپ اس کو دیکھیں گے زرد ہوگا، ثم یکون حطاما، پھر اس کے بعد ریزہ ریزہ ہو جائے، تو اس طریقے پر یہاں تمہاری زندگی، یہ بھی گیارہویں بارہویں مسئلہ گزرا ہے، اسی طریقے پر تمہاری زندگی بدماشی کرو گے، چلتے چلتے جوانی میں یا نوجوانی میں اچانک موت آ گئی، یہ فصل زندگی کی تباہ ہوگی، دنیا کی زندگی یہی ہے، سمجھ شریف میں ہے کہ نہیں، کیا کہتا ہے، جہاں دردی دے آرے چنکشیں آب باطل اس تو خود را دور ای باطل نمی داری چمی داری، جہاں دردی دے آرے چنکشیں آب باطل اس تو خود را دور ای باطل نمی داری چمی داری، اللہ والوں کی نگاہ میں یہ دنیا جیسے پانی پر لکیر ہوتی ہے، وہ کب تک ٹھہرے گی، ٹھہرتی نہیں، یہ دنیا کی زندگی اسی طرح ہے، مرسا سمجھ رہی میں آ گئی، اس دنیا پر کیا بھروسہ کرو گے، وفی الآخرت عذاب شدید،
آخرت میں سخت عذاب اس کے لیے، وہ مغفرت من اللہ اور اللہ کی طرف سے مغفرت ظاہر ہے اللہ والوں کے لیے، ورضوان اللہ کی رضا. وما الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی نہیں الا متاع الغرور، دھوکے کا سامان. سابقوا الی مغفرت من ربکم و جنت ارضها کعرض السماء والارض، دوڑو اللہ کی مغفرت کی طرف اور اس جنت کی طرف جس کی چوڑائی آسمان و زمین کی چوڑائی کی طرح ہے. جب چوڑائی اتنی ہے تو پھر اللہ آپ کا بھلا کریے کہ اس کی لمبائی کا، لمبائی تو زیادہ ہوتی ہے، وہ تو اور زیادہ ہی ہوگا. وعدت للذین آمنوا باللہ ورسولہ، اللہ اور رسول جن ان کے جنہوں نے اللہ پر اور رسولوں پر ایمان لائے ان کے لیے تھے. ذالک فضل اللہ یؤتی من شاء، اللہ کے فضل ہے جس کو اللہ دے دے. واللہ ذو الفضل العظیم، اللہ کی ذات بڑی مہربانی والی. ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم، زمین میں اور تمہارے نفسوں میں کوئی بھی مصیبت تمہیں نہیں پہنچے گی مگر الا فی کتاب، لوح محفوظ کے اندر ہے. من قبل ان نبرہا، اس مصیبت کو پیدا کرنے سے، قبل ان نخلقہا، اس مصیبت کو پیدا کرنے سے پہلے پہلے ہم نے اس کو لوح محفوظ میں لکھ دیا. اڑے ہو گیا، خیال کریں. ان ذالک علی اللہ یسیر، یہ اللہ پر آسان ہے. لکی لا تأسوا علی ما فاتکم، یہ اللہ نے سب کچھ پہلے لکھا ہے، اس لیے لکی لا تأسوا علی ما فاتکم، جو فوائد کی چیزیں تم سے اللہ کا فوت ہو جائیں اس پر افسوس نہ کرو. ولا تفرحوا بما آتاکم، اور جو اللہ نے تمہیں دیا ہے اس پر اتراؤ نہیں، سمجھے. واللہ لا يحب كل مختال فخور، ہر اترانے والے اور شوخی کرنے والے، غرور کرنے والے کو اللہ پسند نہیں کرتا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل، کل مختال فخور کون ہوتا ہے؟ الذين يبخلون، جو بخل سے کام لیتے ہیں. ويأمرون الناس بالبخل، لوگوں کو بخل کا حکم دیتے ہیں. من يتولى، جو آدمی یہ کہ اللہ کے حکم سے روگردانی کرے گا. فإن الله هو الغني الحميد، اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے. لقد ارسلنا رسولنا بالبينات، نبیوں کو معجزات دے کر کے ہم نے بھیجا. وانزلنا من الكتاب والميزان، ہم نے ان کے ساتھ کتابیں بھی اتار دی. والميزان، میزان عدل، ليقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگ یہ کہ انصاف پر قائم رہے. وانزلنا الحديد في بأس شديد، لوہے کو ہم نے اتار دیا کہ جس کے اندر سخت قسم کی، اللہ آپ کا بھلا کریے کہ سخت حملہ ہے، اور سخت جس کے اندر یہ کہ اللہ ان کی سختی ہے. ومنافع للناس، لڑائیاں لوہے سے ہوتے ہیں. ومنافع للناس، لوگوں کے نفع بھی اس میں. ولیعلم اللہ من ينصر، اللہ نے اس لیے اتار دیا ہے، فرماتے کہ وفعل اللہ ذلك ونصركم اللہ، اللہ نے اس لیے اتار دیا، لیعلم اللہ، تاکہ اللہ ظاہر کر دے. من ينصره ورسوله، جو اللہ کی مدد کون کرتا ہے اس کے رسولوں کے اسلحے کے ذریعے سے. لوہے، لوہے اسلحے کو کون استعمال کرتا ہے؟ جہاد میں کافر کے خلاف. کچھ بلا بڑھ گیا تب تو ربط بنے گا. ان اللہ قوی عزیز، ولقد ارسلنا نوحا وابراہیما، ہم نے نوح اور ابراہیم کو یہیں سے جہاد شروع ہو گیا، نوح اور ابراہیم کو بھیجا. وجعلنا فی ذریتی نبوت، ان کے اولاد میں نبوت رکھی. والکتاب، آسمانی کتاب. فمنہم مہتدن، کچھ نئی ہدایت حاصل کی. وکثیر منہم فاسقون، اکثر یہ ایک بڑی تعداد یہ فاسق. ثم قفینا علی اثرہم، ان کے بعد ان کے نقش قدم پر بھی رسولنا اور رسول بھیجے. وقفینا بعیسی ابن مریم، عیسی ابن مریم کو پیچھے بھیجا. وآتینا الانجیل، انجیل دے دی. وجعلنا فی قلوب الذین اتبعوه، جو عیسیٰ کے پیروکار ہے ان کے دلوں میں رافتن، ہم نے یہ کہ شفقت پیدا کی. ورحمتن، اور رحمت مہربانی. عیسائی بڑے رحم دل ہوتے ہیں، یہ دوسری جگہ سورہ مائدہ میں بھی بتایا، یہاں بھی بتایا، خیال کر لینا. سمجھ میں آئی؟ بس باقی یہاں وقف کرو گے. ورحبانیت ابتدعوها، ابتدعو رحما رحبانیتن ابتدعوها، باقی رحبانیت لوگوں سے الگ تھلگ جا کر کے، نہ کھانا نہ پینا، بالکل الگ رہنا ان چیزوں کو، یہ رحبانیت انہوں نے خود اختیار کی، سمجھے. رحبانیت ہم نے نہیں. ورحبانیت ابتدعوها، یہ خود انہوں نے ایجاد کر دیا. لیکن ما کتبنا علیہم، نے ان کو فرض کی نہیں کیا تھا. الا ابتغاء رضوان اللہ، ہاں کچھ چلہ کشی اگر آدمی کر لے. فما رہوا حق رعایت، پھر اس کو نبھا بھی نہیں سکے اس کی رعایت جس طرح ہونی چاہیے، رحبانیت کی نہیں کر سکے. فاتین الذین آمنوا منہم اجرہم، جو ان میں سے ایمان والے ان کو ہم نے اجر دے دیا. وکثیر منہم فاسقون، اور اکثریت ان کے فاسق ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وامنوا برسولہ، ایمان والو اللہ سے ڈرا کرو، اللہ کے رسول پر ایمان لاؤ. یؤتکم کفلین من رحمتی، اللہ تعالیٰ دگنا تمہیں اپنی رحمت عطا فرمائیں گے. ویجعل لکم نورا، ایسا نور تمہیں دے دیں گے تمشون بھی، جس کو لے کر کے چلو گے. ویغفر لکم، تمہاری مغفرت. واللہ غفور رحیم، لئلّا یعلم، یہ لا زائدہ ہے، سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ یہ لازم ہے. لیعلم اہل الکتاب، تاکہ اہل کتاب کو معلوم ہو جائے. اللہ یقدرون علی شیء من فضل اللہ، اللہ کی فضل کے کسی حصے پر ان کو قدرت نہیں ہے. اللہ کی فضل، خود اللہ اپنے فضل کو بانٹتا. وان الفضل بید اللہ، فضل اللہ کے ہاتھ میں. یؤتی من یشاء، واللہ ذو الفضل العظیم.